बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियों के पास ऐसी इंफॉर्मेशंस आ जाती हैं जिस पर वो वक्त से पहले ही काम शुरू कर देते हैं और दुनिया को उस इंफॉर्मेशन के बारे में बहुत बाद में पता चलता है। और पाकिस्तान और चीन की इंटेलिजेंस शेयरिंग इतनी ज़बरदस्त है, यही वजह है कि दोनों ममालिक एक दूसरे को एतमाद में लेकर हर कदम उठाते हैं। वैसे तो पाकिस्तानी मीडिया आपको जो बाइडन की हुकूमत के आने पर और ट्रंप के जाने पर काफ़ी खुश नज़र आया होगा, लेकिन सच टीवी उर्दू आपको बहुत पहले से, बल्कि इंतखाबात शुरू होने से भी पहले से यही बताता रहा कि जो बाइडन किसी भी तरह मुसलमानों के और ख़ास तौर पर पाकिस्तान के हक़ में बेहतर नहीं हो सकता। और पाकिस्तान ये बात बहुत अच्छी तरह से जानता है और पाकिस्तान और चीन की तरफ से अमेरिका की नई आने वाली हुकूमत को कुछ धमकियां दी गई हैं, कुछ वार्निंग्स दी गई हैं, जिनके बारे में आज की वीडियो में आपको डिटेल से बताएंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहे। जिस दिन जो बाइडन सदारत का हलफ उठा रहे थे, जब उनकी इनॉग्रेशन सेरेमनी थी, उससे कुछ ही घंटे पहले पाकिस्तान ने शाहीन 3 मिसाइल का कामयाब तजुर्बा किया। पाकिस्तान और चीन अपनी टेक्नोलॉजी को, अपनी ताकत को दुनिया के सामने नहीं रखते, दुनिया को थोड़ा सा कम ही बताते हैं, जबकि भारत दुनिया को थोड़ा सा ज़्यादा बताता है। ये हर मुल्क की अपनी स्ट्रेटजी होती है, क्योंकि दुनिया खासतौर पर अमेरिका भारत को मजबूत देखना चाहते हैं, इसलिए भारत को ये परेशानी नहीं होती, जबकि पाकिस्तान और चीन बगैर किसी प्रेशर के अपनी ताकत को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाने की कोशिश करते हैं। लेकिन दुश्मन ममालिक को असल ताकत का अंदाज़ा होता है। जब ओबामा की हुकूमत थी और जो बाइडन वाइस प्रेसिडेंट था, तब पाकिस्तान ने शाहीन 2 का कामयाब तजुर्बा किया था, जिसकी रेंज पाकिस्तान ने करीबन 1700 किलोमीटर बताई थी, जबकि खदशात थे कि इसकी रेंज 2000 किलोमीटर से भी ज़ायद है। और पाकिस्तान से ये पूछा गया था अमेरिका की तरफ से कि आपको इतनी ज़्यादा रेंज की क्या ज़रूरत है अगर आपकी दुश्मनी सिर्फ भारत के साथ है, कहीं आप इसराइल को तो टारगेट नहीं कर रहे। तो अब अमेरिका की नई हुकूमत के आने से पहले ही पाकिस्तान ने उसी दिन शाहीन 3 का कामयाब तजुर्बा किया। हालांकि ये मिसाइल टेस्ट के लिए तैयार था, लेकिन पाकिस्तान ने वही दिन क्यों चुना? क्योंकि अमेरिका को एक पैगाम देना था कि अगर आप भारत को मजबूत बनाना चाहते हैं हमारे खिलाफ, तो याद रखिए कि हमारी रेंज इसराइल तक है और सिर्फ 9 मिनट लगेंगे इसराइल को सफाई हस्ती से मिटाने के लिए। ये इतना ज़बरदस्त मिसाइल है। पाकिस्तान ने इसकी रेंज 2700 किलोमीटर के करीब बताई है, लेकिन ये 3000 किलोमीटर से भी ज़ायद इसकी रेंज है। और इसकी सबसे ख़ास बात है कि ये मल्टी टारगेट कर सकता है, एटमी मवाद को ले जा सकता है और एक से ज़्यादा निशानों को टारगेट बना सकता है। अब सवाल यह है कि पाकिस्तान की दुश्मनी तो भारत के साथ है, तो भारत के लिए तो शाहीन 2 मिसाइल काफ़ी था, सारा भारत उसकी रेंज में आता था, बल्कि उससे ज़ायद भी। तो फिर शाहीन 3 मिसाइल की ज़रूरत क्यों थी और उसी दिन उसका तजुर्बा क्यों करना था जिस दिन जो बाइडन ने हलफ उठाया? फिर उसके बाद अभी चीन ने पाकिस्तान को CH-4 ड्रोन्स की अर्जेंट डिलीवरी दी है, जो कि MQ-9 रिपर ड्रोन्स की कॉपी हैं, जो अमेरिका अफगानिस्तान से दहशतगर्दी के ठिकाने तबाह करने के लिए पाकिस्तान पर भी इस्तेमाल करता रहा। और कहा जाता है कि CH-4 ड्रोन्स जो MQ-9 रिपर्स की कॉपी है, उसमें मज़ीद खसूसियात हैं जो MQ-9 रिपर ड्रोन्स से ज़्यादा इसको बेहतर बनाती हैं। अब चीन पाकिस्तान को CH-4 ड्रोन्स क्यों दे रहा है? एक तो भारत के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए, दूसरा जो बाइडन की जो पॉलिसी है अफगानिस्तान के लिए, उसके खदशात हैं कि वो चेंज होने वाली है। और अफगानिस्तान में जो भारत के ठिकाने हैं, जो TTP के, दाइश के, BLA के जो ठिकाने हैं, उनको तबाह करने के लिए पाकिस्तान ये ड्रोन्स इस्तेमाल करेगा। जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन का कहना है कि ट्रंप का जो अफगान तालिबान के साथ मुआहदा हुआ है, उसे रिव्यू करने की ज़रूरत है। उन्होंने उससे पीछे हटने का नहीं कहा, लेकिन उसे रिव्यू करने की ज़रूरत है कहकर अफगान तालिबान, चीन और पाकिस्तान को तशवीश में डाल दिया है।
یہ بات تو ہم سب جانتے ہیں کہ ٹرمپ جنگیں نہیں چاہتا تھا، وہ جنگیں ختم کرنا چاہتا تھا، اور جو بائیڈن کی جو پالیسی ہے، کیونکہ جو بائیڈن امریکی اسٹیبلشمنٹ کا آدمی ہے تو یہ جنگیں کبھی بھی ختم نہیں کرنا چاہتے، یہ تمام مسلمان ممالک کو تباہ کرنا چاہتے ہیں، اور ان کا سب سے بڑا ٹارگٹ جو ہے وہ چین ہے، اور چین کی سب سے بڑی شہرگ جو پکڑنا چاہتے ہیں وہ ہے سی پیک۔ اب سی پیک کو تباہ کرنے کے لیے بھارت اکیلا کافی نہیں ہے، اس لیے یہ افغانستان میں بھی اپنی پوزیشن کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، بھارت کی پوزیشن کو بھی مضبوط کرنا چاہتے ہیں، اور پوری پلاننگ کر کے سی پیک کو تباہ کرنا چاہتے ہیں۔ اور 2019 میں جو بائیڈن نے ٹرمپ انتظامیہ کو یہ مشورہ بھی دیا تھا کہ اگر آپ اپنے فوجیوں کی جانیں بچانا چاہتے ہیں، اس لیے افغانستان سے نکل رہے ہیں، تو آپ اپنے ٹھکانے پاکستان میں کیوں نہیں بنا لیتے تاکہ امریکی فوجیوں کی جانیں محفوظ رہیں۔ اب جب جو بائیڈن حکومت میں آیا ہے تو وہ یہ بات بڑی اچھی طرح سے جانتا ہے کہ عمران خان کسی کی سننے والا نہیں ہے، اور عمران خان وہ شخص ہے جو شروع دن سے افغان امریکہ جنگ کی مخالفت کر رہا ہے، اور پاکستان کا اس میں استعمال ہونا عمران خان کو کسی صورت بھی برداشت نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ہلری کلنٹن نے بھی پچھلے دنوں ایک بیان دیا تھا کہ پاکستان میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، اور اب جب جو بائیڈن کی حکومت بنی ہے تو ان کے جو ڈیفنس سیکرٹری ہیں جنرل لائیڈ آسٹن، انہوں نے بھی ایک بیان دیا ہے کہ ہم پاکستان کی ملٹری کے ساتھ بات چیت کریں گے، یعنی حکومت پاکستان کو سائیڈ پر لگا کے بات کریں گے۔ اس کے بعد آپ نے دیکھا ہے کہ عمران خان اور جنرل باجوہ کی اوپر نیچے ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور آج کی ملاقات کے بعد پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے افغان طالبان کو فون کیا ہے اور انہیں بتایا ہے کہ آپ نے کسی صورت اس معاہدے سے پیچھے نہیں ہٹنا، اور یہ بھی ایک پیغام تھا امریکہ کو کہ اگر آپ ہماری ملٹری قیادت کے ساتھ بھی بات چیت کرنا چاہتے ہیں تو عمران خان کی اور ملٹری قیادت کی جو روز کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، یہ بھی ایک میسج ہے کہ اس وقت سول قیادت اور ملٹری قیادت ایک پیج پر ہیں، اور اگر آپ افغانستان کے ساتھ جو آپ کا معاہدہ ہے اسے ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو پاکستان آپ کا کسی صورت بھی ساتھ نہیں دے گا، کیونکہ پاکستان امریکی اسٹیبلشمنٹ کو، اوباما ایڈمنسٹریشن کو، جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن کو بڑی اچھی طرح سے جانتا ہے۔ اب پھر انہوں نے ایک بار وہی سارا ڈرامہ کرنا ہے، پاکستان کو دھمکی دینی ہے کہ either you are with or against us، یا تو آپ ہمارے ساتھ ہیں یا تو آپ ہمارے خلاف ہیں۔ سی پیک پر بھی کام سلو کرنے کا کہا جائے گا، پریشر ڈالنے کی کوشش کی جائے گی۔ آپ کو یاد ہوگا عمران خان سے پہلے بھی یہ کام چلتا رہا، لیکن انتہائی سلو تھا کیونکہ انٹرنیشنل پریشر تھا پاکستان پر۔ اب یہ کام تیزی سے چل رہا ہے، اور ایک بار اگر چین اس میں کامیاب ہو گیا تو چین کو سپر پاور بننے سے کوئی نہیں روک سکتا، اور امریکہ کے لیے چین سے بھی بڑا تھریٹ روس ہے، جسے گرم پانیوں تک رسائی حاصل نہ ہو، اس کے لیے امریکہ نے بڑی قربانیاں دی ہیں۔ آج اسے بھی سی پیک کا حصہ بنا کر گرم پانیوں تک رسائی دی جا رہی ہے، تو اب کی بار جب پاکستان کو دھمکی ملے گی تو پاکستان اب ڈبل گیم نہیں کر سکے گا، پاکستان کو کھل کر امریکہ کی مخالفت کرنی پڑے گی اور افغان طالبان کا ساتھ دینا ہوگا، اور صرف اس میں پاکستان ہی نہیں، چین اور روس بھی افغان طالبان کا ساتھ دیں گے۔ اسی طرح چین بھی جو بائیڈن کی حکومت کے آتے ہی امریکہ کو میسیجز دے رہا ہے، کلیئر میسیجز۔ سب سے پہلا کام تو اس نے یہ کیا کہ جو ہی جو بائیڈن کی حکومت آئی 28 امریکیوں پر پابندی لگا دی چین نے، جن میں سب سے بڑا نام مائک پومپیو ہے، جس پر امریکہ کو بڑی تکلیف بھی ہوئی کہ چین نے یہ بڑا غلط کام کیا ہے، کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ صرف امریکہ ہی پابندیاں لگا سکتا ہے۔ اب آج جو چین کے صدر کا بیان آیا ہے وہ انتہائی اہم ہے، ہم نے کبھی ان کو اتنی پریشانی میں نہیں دیکھا۔ چینی صدر شی جن پنگ کا کہنا تھا کہ دنیا جو سرد جنگ کی طرف جا رہی ہے اسے کسی بھی طرح سے روکا جائے، کیونکہ اس کا انجام صرف اور صرف تباہی ہے، کوئی بھی نہیں بچے گا، یہ ڈیڈ اینڈ ہوگا۔ ہم سب جانتے ہیں کہ چین کبھی بھی جنگیں نہیں چاہتا، وہ ٹریڈ کے ذریعے سپر پاور بننا چاہتا ہے، وہ کاروبار کرتا ہے، ٹریڈ کرتا ہے، وہ ان سب کاموں میں نہیں پڑتا، لیکن زبردستی اسے ان چیزوں میں دھکیلا گیا، اور اب اس کے خلاف جو سب سے بڑا کارڈ امریکہ کھیلنے والا ہے وہ تائیوان کارڈ ہے، اور ہر چیز کا مقصد صرف اور صرف سی پیک کو ختم کرنا ہے، سی پیک کو سبوتاش کرنا ہے۔ اگر اس خطے میں 3 ممالک لڑ پڑے، تینوں نیوکلیر پاورز ہیں، پاکستان، بھارت اور چین،
تو یہ صرف اس خطے کی نہیں پوری دنیا کی تباہی ہوگی۔ امریکہ کو لگتا ہے کہ اگر اس سے چین اور بھارت تباہ بھی ہو جاتے ہیں تو اسے کوئی فرق نہیں پڑے گا کیونکہ وہ بڑا دور بیٹھا ہوا ہے، اور اسرائیل کو لگتا ہے کہ امریکہ اور چین آپس میں لڑ کر تباہ ہو جائیں گے اور اگلی سپر پاور اسرائیل ہوگا۔ یہ سب باتیں چین جانتا ہے، اسی لیے ان کے صدر نے آج یہ بیان دیا ہے کہ یہ ڈیڈ اینڈ ہے، یہ پوری دنیا کی تباہی ہے، اس لیے اسے روک دیا جائے کیونکہ اس میں بچنا کسی نے نہیں ہے۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔